خطیب اکبر ایک ایسی شخصیت تھے ان کو کبھی بھی کسی زمانے کے کسی بھی حصے میں کوئی بھلایا نہیں جا سکتا ہے۔ وہ ایک چھوٹے طبقے سے لے کر اور سیوں میں یا سیوں کے علاوہ بڑے طبقے تک بہت ہی نامی آدمی تھے، اور وہ ایک جرنل ہیومینٹی کے لیے بولتے تھے، مذہب کے ساتھ ساتھ ہیومینٹی کو بہت زیادہ امپورٹنس دیتے تھے، اور آج کے زمانے میں جو بھی ہیومینٹی کو ترجیح دے گا اس کا نام جب تک دنیا ہے جب تک کہ نام اس کا رہے گا۔